السلام علیکم ناظرین، ممتاز نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ میں ہوں آپ کی ہوسٹ حور فاطمہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ممتاز نیوز ایچ ڈی چینل۔ آج کی اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈیپٹی بیورو چیف محمد رفیق گجر کی رپورٹ کے مطابق منڈی بہاودین، ڈیپٹی کمشنر شاہد عمران مارت کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈسٹرکٹ ڈرگ کنٹرولر محمد افضل، ڈسٹرکٹ سیکرٹری کوالٹی کنٹرول بورڈ عظمیٰ مظہر وڑائچ، ممبرس کمیٹی میڈیسن ڈاکٹر کفایت رسول، ڈاکٹر ارشد تنویر سمیت متعلق افسران پہ موجود تھے۔ اجلاس میں کل 18 میڈیکل اسٹورس کے کیسز پیش کیے گئے، جن پر بغیر لائسنس، بغیر وارنٹی، زائد المیعاد، غیر رجسٹرڈ ادویات رکھنے اور ادویات کا ریکارڈ نہ رکھنے وغیرہ جیسے الزامات تھے۔ اجلاس میں تمام میڈیکل اسٹورس مالکان کو اپنی صفائی پیش کرنے کا فردن فردن موقع دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر نے 12 میڈیکل اسٹورس مالکان کے خلاف مقدمہ ڈرگ کورٹ بھیجنے، 4 میڈیکل اسٹورس کو وارننگ اور 2 میڈیکل اسٹورس کو ڈی سیل کرنے کا حکم دیا۔ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارتھ نے واضح کیا کہ کوالیفائڈ شخص کے بغیر میڈیکل اسٹور یا کلینک کا کام نہیں کر سکتا۔ میڈیکل اسٹور مالکان کو اس بات کا پابند کیا جائے کہ وہ حساس ادویات کو ریفریجریٹر میں محفوظ رکھیں اور وہ ادویات کی خرید و فروخت کا مکمل ریکارڈ اور وارنٹی ضرور رکھیں۔ کسی میڈیکل اسٹور پر زائد المیعاد و ممنوع ادویات نہیں ہونی چاہیے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف لاتفریق کارروائی کریں۔